أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اے نبی، جب یہ منافق یعنی کپٹا چاری تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ یقیناً اللہ کے رسول ہیں، ہاں اللہ جانتا ہے کہ تم اوشی ہی اس کے رسول ہو، مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق بالکل جھوٹے ہیں. اتخذوا ایمانهم جنة فصدوا عن سبیل اللہ انہم ساء ما كانوا يعملون. انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اور اس طرح یہ اللہ کے مارگ سے خود رکتے ہیں اور دنیا کو روکتے ہیں، کیسی بری حرکتیں ہیں جو یہ لوگ کر رہے ہیں. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. یہ سب کچھ اس کارن سے ہے کہ ان لوگوں نے ایمان لا کر پھر انکار کیا، اس لیے ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، اب یہ کچھ نہیں سمجھتے. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُؤْفَكُونَ. انہیں دیکھو تو ان کے ڈیل ڈال تمہیں بڑے شاندار دکھائی دیں، بولیں تو تم ان کی باتیں سنتے رہ جاؤ، مگر واسطو میں یہ مانو لکڑی کے کندے ہیں جو دیوار کے ساتھ چن کر رکھ دیے گئے ہوں، ہر زور کی آواز کو یہ اپنے ورودھ سمجھتے ہیں، یہ پکے دشمن ہیں، ان سے بچ کر رہو، اللہ کی مار ان پر، یہ کدھر الٹے پھرائے جا رہے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ تاکہ اللہ کا رسول تمہارے لیے معافی کی دعا کرے تو سر جھٹکتے ہیں اور تم دیکھتے ہو کہ وہ بڑے گھمنڈ کے ساتھ آنے سے رکتے ہیں. سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم لن یغفر اللہ لہم ان اللہ لا یہدی القوم الفاسقین. اے نبی، تم چاہو ان کے لیے معافی کی دعا کرو یا نہ کرو، ان کے لیے برابر ہے، اللہ ہرگز انہیں معاف نہ کرے گا، اللہ کپٹاچاری لوگوں کو ہرگز مارگ نہیں دکھاتا. الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا وللہ خزائن السماوات والارض ولكن المنافقین لا يفقهون. یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ رسول کے ساتھیوں پر خرچ کرنا بند کر دو تاکہ یہ بکھر جائیں، حالانکہ زمین اور آسمانوں کے خزانوں کا مالک اللہ ہے، مگر یہ کپٹاچاری سمجھتے نہیں ہیں. لئن رجعنا الى المدينة ليخرجن الاعز منها الاذل وللہ العزة ولرسوله وللمؤمنین ولیکن المنافقین لا يعلمون. یہ کہتے ہیں کہ ہم مدینہ واپس پہنچ جائیں تو جو عزت والا ہے وہ بے عزت کو وہاں سے نکال باہر کرے گا، حالانکہ عزت تو اللہ اور اس کے رسول اور ایمان والوں کے لیے ہے، مگر یہ کپٹاچاری جانتے نہیں ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلك فاولئک هم الخاسرون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے مال
اور تمہاری اولاد تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں، جو لوگ ایسا کریں وہی گھاٹے میں رہنے والے ہیں۔ انفقوا مما رزقناكم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين۔ جو روزی ہم نے تمہیں دی ہے اس میں سے خرچ کرو اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت کا سمے آ جائے اور اس سمے وہ کہے کہ اے میرے رب کیوں نہ تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت اور دے دی کہ میں صدقہ یعنی دان دیتا اور اچھے لوگوں میں شامل ہو جاتا۔ ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون۔ حالانکہ جب کسی کے کرم کرنے کی مہلت پوری ہونے کا سمے آ جاتا ہے تو اللہ کسی ویکتی کو ہرگز اور زیادہ مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے۔